السلام علیکم. آج ایک مجھے تو خوشی ہے پر آپ کو ہے یا نہیں، سورج بھی نکلا ہوا ہے اور ایک بھیڑ نے اپنا بچہ پیدا کیا ہے. وہاں ہے، وہ بھی دکھاتا ہوں، خوبصورت ہے. وہ دیکھیں، آج ننا سا ہے پھل، یہ خوبصورت بھی ہے، بادل بھی ہیں. آج کا دن یہ دیکھا، بادل ہر طرف بھی ہلکے ہلکے بادل ہیں. دھوپ نکل آتی ہے پھر بادل آ جاتے ہیں، جب کہ دھوپ ختم ہے. یہ دیکھیں تازہ پھل ہے یہ ابھی. یہ ایک منٹ ایک منٹ، ماشاء اللہ خوبصورت ہے. تھوڑا کمزور ہے لیکن یہ آج کل نا غذا نہیں ہے نا، اسی وجہ سے. یہ دیکھیں دھوپ نکل آئی ہے. دھوپ نکلتی ہے پھر بادل آ جاتے ہیں. تو ٹھیک ہے، انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. آج کی ایک خوبصورت یہی ویڈیو تھی. ماشاءاللہ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھنا.